الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا بعلومهم آمين، أنه قال: باب قول الله تبارك وتعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية. ويقال: والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. معزز علماء الكرام، فضلاء علي مقام، طلبة عزيز، قریب اور دور سے تشریف لانے والے فرزندان توحید، اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، بہت مبارک مجلس ہے جس میں قرآن پاک کی بھی تکمیل ہوئی اور قرآن کریم کے بعد جو کتاب سب سے زیادہ صحیح ترین کتاب قرار دی گئی ہے، بخاری شریف، اس کی بھی تکمیل ہو رہی ہے. جن بچوں نے قرآن پاک کے الفاظ اپنے سینوں میں محفوظ کیے ہیں وہ بھی مبارکبادی کے مستحق ہیں، ان کے والدین بھی قابل مبارکباد ہیں، اور جن فضلاء نے قرآن کریم کے الفاظ کے ساتھ ساتھ اس کے معانی کو بھی پڑھا اور سمجھا ہے اور اس کے نصاب کو آج وہ مکمل کر رہے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ بشارتوں کے مستحق ہیں. اور جن ماں باپ نے ان کو اس راستے پر لگایا وہ بھی انشاءاللہ اس کا اجر اور اس کا ثمرہ دنیا اور آخرت میں ضرور حاصل کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ان حفاظ کرام کو اور ان فضلاء عظام کو
اس عظیم نعمت کی قدر دانی کی توفیق عطا فرمائیں اور مرتے دم تک اس سے وابستگی نصیب فرمائیں۔ آپ نے پورے سال اس کا اہتمام کیا ہے کہ جب کتاب کا سبق شروع ہوتا ہے تو ایک خطبہ پڑھا جاتا ہے، آج بھی پڑھا گیا، اور اس خطبے کے کلمات خود سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت اور منقول ہیں۔ اور اس کو بار بار پڑھنے اور پڑھوانے کا منشا یہ ہے کہ اس کے اندر جو حقائق بیان کیے گئے ہیں ان کی ہر دن یاد دہانی ہوتی رہے، اور یہ یاد دہانی صرف طلبہ اور علماء کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ امت کے ہر فرد کے لیے۔ چنانچہ اس کا پہلا جملہ یہ ہے کہ اس کائنات میں سب سے سچی بات اللہ کی کتاب قرآن مقدس ہے، فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ کتاب اللہ۔ کسی کی بھی بات کے اندر اتنی سچائی نہیں ہے جتنی اللہ کی کتاب میں سچائی پائی جاتی ہے، اس کا یقین ہر مسلمان کے دل میں پوری طرح راسخ ہونا چاہیے۔ قرآن پاک میں خود اللہ تعالی نے فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے زیادہ بات میں سچا اور کون ہو سکتا ہے؟ تو قرآن کے ایک ایک لفظ کی، ایک ایک حرف کی سچائی ہمارے رگ و ریشے کے اندر پوری طرح رچنی اور بسنی چاہیے، یہ بات اس خطبے میں فرمائی گئی ہے۔ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، اور دوسرا جملہ یہ ہے کہ وَأَحْسَنَ الْهَدِي هَدِيُ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ۔ زندگی گزارنے کا سب سے بہترین طریقہ وہ طریقہ ہے جو سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اس سے بہتر کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا، اس سے بہتر کسی کی رہنمائی نہیں ہو سکتی، اس سے شاندار کسی کی ہدایت نہیں ہو سکتی۔ یہ بات بھی ہر مسلمان کو سمجھنی اور اس پر یقین کرنی ضروری ہے۔ زمانہ کتنا ہی بدل جائے، نئی نئی باتیں پیش کر دی جائیں، نئے نئے آدمی کے سامنے مناظر آنے لگ جائیں، لیکن ایک مومن کیا کہے گا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو سنت ہے، جو طریقہ ہے، وہی میرے لیے سب سے زیادہ بہترین ہے، مجھے تو اسی کے راستے پر چلنا ہے، اس کے علاوہ کے راستے پہ نہیں چلنا۔ یہ بات اس خطبے میں کہی گئی، اور یہ سب کے لیے۔ اس جملے کی روشنی میں ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے کہ ہم حضور اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پر کتنا چل رہے ہیں، کتنی ہمارے اندر کوتاہیاں پائی جا رہی ہیں، چاہے عبادات ہوں، معاملات ہوں، معاشرت ہو، اخلاق ہوں، ہر عنوان میں سیرت اور سنت کے مطابق ہمیں زندگی گزارنی ہے۔
اس بات کی تلقین اس خطبے میں کی جا رہی ہے. تیسرا جملہ ہے وَخَيْرَ الْأُمُورِ عَوَازِمُهَا، سب سے بہترین امور وہ ہیں جو پختہ ہیں، مستحکم ہیں، صحیح دلیلوں سے ثابت ہیں. اور اسی کی تشریح ہوتی ہے اس سے کہ شر الامور محدثاتها، جو من گھڑت باتیں ہیں، خود ساختہ باتیں ہیں جو دین میں، وہ شر الامور ہیں، بہت ہی بدترین ہیں، ناقابل قبول ہیں. اور ہر من گھڑت بات جو دین میں ہوگی وہ بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے. یہ خطبے کا مضمون صحیح حدیث سے ثابت ہے، اور یہ ہر مسلمان کو ہر وقت پیش نظر رکھنا چاہیے، اور اس کی روشنی میں اپنا جائزہ لینا چاہیے. اور بار بار اسے پڑھنے کا منشا یہی ہے کہ ہمارا ایمان بھی پختہ ہو، ہمارے اعمال بھی سنت اور شریعت کی روشنی میں انجام پائے. یہ کتاب جو بخاری شریف کے نام سے مشہور ہے، احادیث صحیحہ کا انتہائی مقبول اور معتبر مجموعہ ہے، جسے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے 16 سال میں 6 لاکھ حدیثوں سے منتخب کر کے مرتب فرمایا ہے. اور آپ کے اساتذہ نے بتایا ہوگا، اور مقدمہ مسلم کے اندر یہ بحث آپ نے پڑھی ہوگی کہ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی حدیث کو صحیح قرار دینے کی شرائط بہت سخت ہیں، دیگر محدثین کے مقابلے میں زیادہ سخت شرائط کے ساتھ آپ حدیث کو معتبر قرار دیتے ہیں. ان شرائط کو ملحوظ رکھتے ہوئے استخارے کے بعد جب دل مطمئن ہو گیا تو آپ نے وہ صحیح حدیث اس کتاب میں درج کی ہے. اور کتاب میں صرف یہی نہیں کہ حدیث صحیح درج کر دی جائے، جیسے کہ حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سارے حدیث کے طرق یکجا کر دیے، اپنی طرف سے کچھ نہیں لکھا، صرف حدیثیں لکھ دی، مگر حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث صحیحہ کو جمع بھی فرمایا، اور پھر ان سے مسائل اور احکامات کو مستنبط فرمایا، عنوان قائم کر کے جس کو ترجمۃ الباب کہا جاتا ہے، ایک دعویٰ کیا اور دلیل کے طور پر حدیث پیش کی. اس طرح یہ کتاب صحیح حدیث کا مجموعہ ہونے کے ساتھ ساتھ استخراج اور استنباط مسائل کا بھی بہترین مجموعہ بن گئی، اور حضرات شارحین نے اس پر بڑی محنتیں فرمائیں کہ تراجم ابواب کا حدیث سے انطباق کیسے ہے. جملہ مشہور ہے فقہ البخاری فی تراجمی، حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے پوری کتاب اسی موضوع پہ لکھی ہے، الابواب والتراجم، بہت گراں قدر کتاب ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا سید فخر الدین احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بھی ایک کتاب اس موضوع پر ہے،
حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا اس پر مختصر رسالہ اسی کتاب کے شروع میں چھپا ہوا بھی ہے، اس میں بھی ابواب سے بحث کی گئی۔ اس لیے حضرات اساتذہ کرام اس کتاب کو پڑھاتے وقت خاص طور پر ترجمۃ الباب اور حدیث کا جوڑ اس پر بہت زور دیتے ہیں، اس سے طالب علم کے ذہن میں کشادگی پیدا ہوتی ہے احادیث کو سمجھنے اور مسائل استنباط کرنے کی صلاحیت اس کے اندر اجاگر ہوتی ہے۔ آپ نے یہ کتاب پڑھی، اس کا آغاز ہوا وحی کی ابتدا کیسے ہوئی اور وحی پوری دنیا میں خیر کا سر چشمہ ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات اس سے کوئی غلطی صادر نہیں ہو سکتی، اور جس ذات پر وحی نازل ہوتی ہے وہ بھی غلطی سے پاک ہے، نبی معصوم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر آدمی کی بات میں کمی کوتاہی کا اندیشہ ہے، لیکن وحی کے اندر کوئی خطا کا اندیشہ نہیں ہے، اس لیے ساری خیروں سے بڑھ کر جو خیر ہے وہ وحی کی خیر ہے، اس خیر سے کتاب کا آغاز ہوتا ہے۔ گویا یہ کتاب سراپا خیر ہی خیر ہے، کیونکہ وحی پر مشتمل ہے، ایک وحی مطلوع ہے جو قرآن کریم ہے اور ایک وحی غیر مطلوع ہے جو سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی احادیث شریفہ ہے۔ پھر پہلی روایت جو لائے نیتوں کی درستگی کے بارے میں، انما الاعمال بالنیات، یعنی تمام اعمال کے اجر و ثواب کا مدار نیتوں کی درستگی پر ہے، تاکہ پڑھنے والے سب سے پہلے اپنی نیتیں ٹھیک کر لیں، اس لیے نہ پڑھیں کہ لوگ عالم کہیں، اس لیے نہ پڑھیں کہ اس کو ذریعہ معاش ہم بنائیں، اس لیے نہیں پڑھیں کہ دوسروں پر اس کے ذریعے سے مناظرہ بازی کریں، اپنا تفوق ظاہر کریں، اس لیے پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی ہمیں نصیب ہوگی، اس علم کی اشاعت پر ہمیں اجر و ثواب ملے گا، نیکوں کے ساتھ ہمارا حشر ہوگا، اس نیت کے ساتھ پڑھا جائے گا تو یہ پڑھنا کارآمد ہوگا۔ یہیں سے کتاب شروع ہوتی ہے، پھر کتاب الایمان ہے، کتاب العلم ہے اور دیگر فقہی ابواب ہیں، اور آخر کے اندر کتاب الاعتصام بالکتاب والسنۃ۔ یہ کتاب قائم کی اور اس کے ضمن میں کتاب التوحید والرد علی الجہمیہ، اللہ کی وحدانیت اور فرق باطلہ کی تردید، اس کو بالکل اخیر میں لائے تاکہ پڑھنے والوں کو یہ بتلائیں کہ تم نے جو پڑھا ہے پڑھ کر کے بھول مت جانا، اعتصام تمہاری ذمہ داری ہے، کتاب و سنت پر جمع رہنا۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اور کتاب التوحید لا کر یہ بتلایا کہ جب تک باطل فرقوں اور نظریات کی تردید نہ ہو تو حق اپنی اصلی شکل میں باقی نہیں رہ سکتا، لہذا ابطال باطل بھی ضروری ہے ورنہ حق مشتبہ ہو جائے گا، پتہ نہیں چلے گا کیا حق ہے اور کیا باطل۔ اس لیے آخر میں یہ ابواب قائم فرمائے ہیں
جو کسی نہ کسی غلط نظریے کی تردید پر مشتمل ہے. انہی غلط نظریات میں سے ایک نظریہ یہ تھا جو بعض معتزلہ کی طرف منسوب ہے کہ قیامت میں جو ترازو قائم کرنے کی بات قرآن میں کہی گئی، وزن کرنے کی بات کہی گئی، اس سے حقیقی وزن مراد نہیں ہے کہ باقاعدہ تولائی ہو، تولا جائے، ترازو رکھا جائے، بلکہ یہ تعبیر ہے عدل اور انصاف سے، یعنی اللہ تعالیٰ انصاف کریں گے. باقاعدہ تلائی کا مطلب ہماری عقل میں نہیں آتا. یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ بھائی نماز کیسے تلے گی، روزہ کیسے تلے گا، سبحان اللہ کیسے تلے گا وغیرہ. حالانکہ قرآن پاک صاف کہہ رہا ہے والوزن یومئذ الحق، قیامت کے دن وزن برحق ہے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون، جس کے ترازو جھک جائیں گے، بھاری ہو جائیں گے، وہ کامیاب ہیں. اور یہاں یہ آیت آ رہی ہے ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، قیامت میں ہم انصاف کے ترازو قائم کریں گے. قرآن کہہ رہا ہے، ان کی عقل میں نہیں آ رہی تو یہ تاویلات کرنے لگ گئے. تو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس پر تردید کرتے ہوئے دعویٰ کرتے ہیں کہ وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُ، یہ دعویٰ ہے کہ بھائی اعمال بھی تلیں گے، اقوال بھی تلیں گے، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اب چاہے وہ کسی بھی طرح تلیں، ایسا بھی ممکن ہے کہ جو عمل کرنے والا ہے اسی کو تول دیا جائے، اس سے پتہ چل جائے. ایسا بھی ممکن ہے جس رجسٹر میں عمل لکھا گیا ہے وہ تول دیا جائے. ایسا بھی ممکن ہے کہ جو عمل کیا تھا اس کی ایک صورت مثالیہ قیامت میں قائم کی جائے، اس کی تلائی ہو. اور بھائی یہ بھی ممکن ہے کہ بغیر صورت کے اور بغیر کسی آدمی کی ذات کے اور بغیر کسی رجسٹر کے نفس عمل کو تول دیا جائے، اللہ کے لیے یہ بھی کوئی مشکل نہیں. ہمیں یہ یقین کرنا ہے کہ تلائی ہوگی، اور ہماری عقل میں نہیں آ رہی نہ ہے. ہماری عقل معیار حق نہیں ہے، وحی معیار حق ہے، عقل معیار حق نہیں ہے. سمجھ میں آ جائے ٹھیک ہے، نہ سمجھ میں آئے ماننا تو پھر بھی پڑے گا، کیونکہ عقل کی کوئی حیثیت نہیں. اس کے بعد دو تین اضافی باتیں آپ نے ارشاد فرمائیں کہ وزنوا بالقسطاس المستقیم میں القسطاس اصل عربی زبان کا لفظ نہیں ہے، رومی زبان سے عربی میں لیا گیا ہے. ایسا بہت ہوتا ہے کہ کسی زبان میں دوسری زبان کے الفاظ لے لیے جاتے ہیں. آپ دیکھیے اردو کی لغت ہے لغات کشوری، اس میں ہر لفظ کے ساتھ بریکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ یہ لفظ آیا کہاں سے. عربی کا ہے تو عین لکھا ہے، ہندی کا ہے تو ہا لکھا ہے، سنسکرت کا ہے تو سین لکھا ہے، فارسی کا ہے تو فا لکھا ہے. لیکن اب وہ اردو میں بن گیا، اردو زبان کا لفظ ہو گیا. یہی حال دیگر زبانوں کا بھی ہے. تو القسطاس رومی زبان کا لفظ تھا، عربی میں استعمال ہونے لگ گیا. پھر ایک اور اضافی فائدہ بیان کیا کہ القسط مصدر المقسط. مصدر المقسط کا مطلب ہے مصدر المصدر، کیونکہ مقسط کا مصدر تو اقساط ہے اور اقساط کا مصدر قسط ہے.
تو مصدر المقصد کا مطلب مصدر المصدر ہے. قسط کے معنی ہے حصہ دینا, الاقساط کا معنی ہے حصہ دینا. اور اگر قاف پر کسرے کے بجائے زیر کے بجائے فتح پڑھ دیا جائے, زبر پڑھ دیا جائے قسط, اس کا مطلب ہے دوسرے کا حصہ لینا. جب دوسرے کا حصہ لے گا تو آدمی ظالم کہلائے گا, اور جب دوسرے کا حصہ دے گا تو منصف کہلائے گا. اسی لیے فرمایا وعمل قاصد فهو الجائر. یہ ضمنی باتیں ہیں. اصل دعویٰ کیا ہے؟ ان اعمال بنی آدم وقولهم یوزر. اس دعوے پر دلیل چاہیے. دلیل پیش کی جا رہی ہے سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد نقل فرماتے ہیں, کلمتان حبیبتان الی الرحمن, دو بول ہیں جو رحمان کو بہت پسند ہیں, پیارے ہیں, اور خفیفتان علی اللسان, زبان پر بڑے ہلکے پھلکے ہیں, مگر ثقیلتان فی المیزان. یہی ترجمۃ الباب کی دلیل ہے. دو بول مگر جب ترازو میں رکھے جائیں گے تو بڑے وزنی ہو جائیں گے, نیکیوں کا پلہ جھک جائے گا, باوزن ہو جائے گا ان کلمات کی وجہ سے. تو فرمایا یہ دو بول رحمان کو پسند ہیں, زبان پر ہلکے ہیں, میزان عمل میں بھاری ہیں. تو اشتیاق پیدا ہوا, شوق پیدا ہوا, بھئی کون سے دو بول ہیں, تو بڑا مفت کا سودا ہے. ہیں دو بول اور فائدہ اتنا. فرمایا سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. اللہ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے اور ہم اس کی حمد و ثنا کرتے ہیں. وہ ہر عیب سے منزہ ہے اور عظیم الشان ہے. ان کلمات کے اندر یہ صفات ہیں کہ جو انہیں پڑھے گا وہ رحمان کا محبوب بن جائے گا, اس کا میزان عمل بھاری ہو جائے گا. سوال ہے کیا بات ہے کہ یہ دو بول اتنے باوزن قرار دیے ہوئے. مسلم شریف میں روایت ہے الحمدللہ تملا المیزان. الحمدللہ کا اجر و ثواب اتنا ملے گا, پورا نیکیوں کا پلہ اسی سے بھر جائے گا. الحمدللہ تملا المیزان. کیا بات ہے؟ بات اصل میں یہ ہے کہ وزن پیدا ہوتا ہے کسی کی بات میں اس بات کی سچائی سے. جتنی سچی بات ہوگی اتنی ہی باوزن ہوگی, اور جھوٹی بات کا کوئی وزن نہیں ہوتا. جو آدمی سچی بات کہتا ہے وہ آدمی بھی باوزن ہو جاتا ہے, اور جو آدمی جھوٹ بولنے میں مشہور ہو جائے وہ آدمی بھی بے وزن ہو جاتا ہے. کائنات کی سب سے سچی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بے عیب ہے, اور ہر طرح کی ذاتی خوبیوں اور کمالات سے متصف ہے. اس سے بڑی چونکہ سچی بات کوئی نہیں, اسی لیے اس سے زیادہ وزنی بات بھی کچھ نہیں. تو ہم سب یہ ارادہ کریں کہ اپنی زبان اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا, تسبیح و تحمید میں مشغول رکھیں گے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا. اے ایمان والو, اللہ کو خوب یاد کیا کرو, خوب ذکر کیا کرو, اور صبح شام اس کی تسبیح و تحمید بیان کیا کرو, پاکی بیان کیا کرو.
کہ وہ بھائی ارادہ کریں گے انشاءاللہ کہ روزانہ ایک ایک تسبیح یہ پڑھ لی جائے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، اسی پر یہ کتاب ختم ہوتی ہے اور یہ حسن اختتام ہے۔ قرآن پاک میں جنتیوں کی بات بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وآخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین، ان کی زبان پر آخر آخر جو جملہ ہوگا وہ یہ کہ الحمد للہ رب العالمین، اسی پر یہ کتاب ختم ہوئی۔ اللہ تعالیٰ مصنف، مرتب، جامع اور جن اساتذہ کے ذریعے سے ہم تک یہ کتاب پہنچی اور جنہوں نے پڑھایا، جو پڑھا رہے ہیں، جنہوں نے پڑھا، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب ان فضلاء سے دو باتیں عرض کرنی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ کتاب ختم ہونے پر آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم عالم بن گئے، آپ نے ایک نصاب پورا کیا ہے، علم پورا نہیں کیا، نصاب کی تکمیل کی آپ کو سند دی جا رہی ہے یا آپ کی عزت افزائی کی جا رہی ہے، علم کی تکمیل پر نہیں، ابھی تو علم شروع ہوا ہے، ابھی تو ابتدائے عشق ہے۔ جب اس میں ہم لگے رہیں گے مسلسل، تو علم کی اصل چاشنی ہمیں نصیب ہوگی۔ جب تک طالب علم کتاب پڑھتا ہے، اس کے پیش نظر امتحان کی کامیابی ہوتی ہے، اتنا پڑھ لو کہ بھائی نمبر ٹھیک ٹھاک آ جائے۔ لیکن جب آدمی اس مرحلے سے گزر کر تدریس کے مرحلے پر جاتا ہے، اب سمجھانے کے لیے پڑھتا ہے، اور جب سمجھانے کے لیے پڑھا جائے گا تو پہلے خود اچھی طرح سمجھنا پڑے گا، اب علم کی ابتدا اب ہوگی۔ اس لیے کبھی بھی اپنے کو کامل نہ سمجھے، مرتے دم تک علم کے طالب بن کر کے رہیں اور اسی مشغلے میں رہیں جس مشغلے میں اب تک لگے رہیں، راہ نہ بدلیں، تاکہ ہمارا جو وقت گزرا ہے مدارس میں یہ ضائع نہ ہو جائے۔ اگر لائن بدل دی تو پھر کیوں پڑھا تھا، پہلے ہی بدل لیتے تو اچھا تھا، اب تک کا پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے ہوتے۔ یہ راستہ اختیار کیا، اس میں 8-10 سال لگائے، اب آپ کو آخری دم تک اسی میں لگنا ہے، یہ یقین کر کے لگنا ہے کہ اس دنیا میں اس سے بہتر کوئی مشغلہ نہیں۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلم، قرآن سے صرف قرآن ہی مراد نہیں ہے، قرآن کے علم سے جتنے بھی ملحقات ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں، اس حدیث کے ذمہ۔ تو وہی ارادہ کریں گے انشاءاللہ۔ دوسری بات، جب آپ اپنے گاؤں جائیں گے، اپنے شہر جائیں گے، تو آپ کے رشتہ دار گاؤں والے، انہیں اس سے کوئی مطلب نہیں کہ آپ مدرسے میں کتنے نمبر لاتے رہے، آپ کیسی تقریر کرتے ہیں، آپ کی تحریر کیسی ہے، انہیں اس سے کوئی مطلب نہیں۔ وہ تو یہ دیکھیں گے کہ یہ مولانا صاحب جو فارغ ہو کے آئے ہیں، یہ نماز پابندی سے مسجد میں پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے کہ ادھر اذان ہو رہی ہے اور حضرت نکل ہی کہ نہیں آ رہے۔ اگر آپ نے اس میں کوتاہی کی نماز با جماعت کے اندر، تو آپ اپنے علم کی بھی ناقدری کرانے والے ہوں گے، اپنے ادارے کی بھی ناقدری کرانے والے سمجھے جائیں گے۔ لہذا پابندی کرنی ہے، عذر ہو تو بات الگ ہے،
ورنہ جہاں بھی رہیں مسجد کی جو قریبی مسجد ہے اس کی جماعت کی پابندی ایک عالم کے لیے اوروں سے زیادہ لازم ہے. اس میں کوئی کسی کو کہنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے کہ بھائی اس کا ارادہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ توفیق عطا فرمائے, اس ادارے کے لیے بھی خیر برکت کے مزید فیصلے فرمائے, ہر قسم کے شرور سے محفوظ فرمائے, سبھی معاونین منتظمین اساتذہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. کتاب بند کر